चौधरी साहब को जो है ना गिरफ्तार कर लिया गया और मुस्लिम लीग नून ने जो है ना पीटीआई इमरान खान साहब को एक भरपूर चैलेंज दे दिया है। आज जो है ना एक अफसोसनाक वाक़या हो गया दोस्तों। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देखो सोचो जानो चैनल में खुशामदीद। तो कैसा है दोस्तों, आज हम आपके लिए जो है ना बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आए हैं जो पाकिस्तान के सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। फवाद चौधरी साहब को जो है ना वो गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार क्यों किया गया है, किस वजह से किया गया है, ये अंदर की बात जो है ना वो आपको बताएंगे। और उसके बाद जो है ना नून लीग ने इमरान खान साहब को एक बहुत बड़ा चैलेंज दे दिया है। तो ये चैलेंज क्या है और किस तरह दिया गया चैलेंज, तो इन सब बातों का न्यूज़ का जिक्र आज के व्लॉग में करेंगे। तो अगर आपने दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। तो दोस्तों चलते हैं न्यूज़ की तरफ। आज जो है ना फवाद चौधरी साहब जो है ना वो सुबह सुबह नाश्ता करने के लिए अपने भाई के पास गए हुए थे, भाई के घर के। फिर वहाँ पे जो है ना उन्होंने डिसाइड किया कि एक पार्क में जाते हैं, वहाँ पे जो है ना वो नाश्ता करते हैं। बज़ाहिर साफ साफ ज़ाहिर है कि आज जो है ना हफ्ता है, वैसे छुट्टी होती है, वीकेंड पे होता है, हर फैमिली चाहते हैं कि हम जो है वो नाश्ता या फिर डिनर या फिर लंच जो है ना आज बाहर करेंगे। तो उन्होंने जो है ना वो इस डिसाइड किया प्लान, और वो जो है ना बाहर चले गए। लेकिन उनकी किस्मत ख़राब थी, उनको जो है ना वही नाश्ता करने वाली जगह पे जो है ना उनको गिरफ्तार कर लिया गया। तो ये तो आपको पता है कि गिरफ्तार हो गए, लेकिन आपको ये नहीं पता वो गिरफ्तार क्यों हुए। तो दोस्तों ये देखें कि मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ साहब के आने के बाद 21 अक्टूबर, उसके बाद 48 से 72 घंटों के दरमियान जो है ना वो फवाद चौधरी साहब की जो है ना वो जहांगीर तरीन साहब से और ओम चौधरी से जो है ना मुलाकात होगी। तो हुई थी, तो उसमें मुलाकात का क्या मकसद था, ये अंदर की बात आपको बताते हैं। बजाय देखा जाए तो मुलाकात कोई ऐसी तो नहीं हुई होगी, तो इसलिए उनकी मुलाकात हुई थी कि आप जो है ना वो इस्तेकाम पार्टी को जो है ना वो ज्वाइन कर लें। लेकिन फवाद चौधरी साहब ने जो है ना वो इस्तेकाम पार्टी को ज्वाइन करने से जो है ना वो इनकार भी कर दिया था, और उन्होंने कहा था मैं जो है ना इस पे जो है ना वो आपकी पार्टी को ज्वाइन नहीं कर सकता। वो इसलिए कि उन्होंने कहा था कि मैं जो रहा हूँ, मैं नून लीग के हमेशा जो है ना वो अगेंस्ट बोलता था। अब देखें कि मैं अगर पीपी में भी था तो मैं नून लीग के खिलाफ था, मैं परवेज़ मुशर्रफ के दौर में भी था तो मैं नून लीग के खिलाफ था। अब जो मैं पीटीआई में चला गया तो वहाँ पे भी मैं नून लीग के खिलाफ था। लेकिन आपकी जो पार्टीज़ है ये जो है ना वो नून लीग के साथ जो है ना वो टिल्ट है। काफ़ी सारे लोग जो है ना वो नून लीग के साथ है, काफ़ी सारे लोग जो है ना वो पीटीआई के साथ हैं। तो मैं जो है ना ये आपकी पार्टी को जो है ना वो ज्वाइन नहीं कर सकता। तो देखिए दोस्तों, फवाद चौधरी साहब जो है ना वो आपको पता है गिरफ्तार हो गए थे 9 मई के वाक़या की जो है ना वो मज़म्मत की थी, लेकिन जो है ना वो उन्होंने पीटीआई से छोड़ने का इन्हराफ भी कर लिया था। लेकिन ये देखें कि वो जो है ना वो दरमियान में रहे थे, तो ना इधर के थे ना उधर के थे। तो ट्विटर पे जो है ना वो ट्वीट्स भी करते थे, ऐसे समझे कि वो आसिम मुनीर साहब को जो है ना वो काफ़ी सारी एप्रिसिएशन देते थे, उनकी जो है ना वो खुशामद करते थे। तो वो जो है ना पीटीआई के वर्कर्स को भी नाराज़ नहीं करना चाहते थे। उनके इमरान खान के साहब के साथ जो है ना वो कोई उन्होंने कोई बात नहीं की। तो ये देखें कि वो जो है ना इधर भी थे, इस बेड़ी में भी सवार थे, इस बेड़ी में भी सवार थे, और दरमियान में थे। तो वो जो है ना इस्तेकाम पार्टी भी ज्वाइन नहीं की हुई थी। तो इसी वजह से जो है ना उनको गिरफ्तार कर लिया गया। आप जो है ना पार्टीज़ को जो है ना वो ज्वाइन करें। तो उसके बाद जो है ना वो पिछले 2 दिनों में जो है ना वो थाने से जो है ना वो रिपोर्ट आई कि आप जो है ना वो आएँ, आपको जो है ना वो तफ्तीश के लिए बुलाया जा रहा है। तो फवाद चौधरी साहब ने जो है ना उस पे जो है ना वो इनकार कर दिया, मैं जो है ना नहीं आता। मैं बाकायदा वकील अपना हायर करूँगा, उस पे जो है ना अदालत के थ्रू बाकायदा चैनल पे आऊँगा। लेकिन उन्होंने जो है ना आज कहते हैं कि नामालूम अफ़राद थे वो, जी पता नहीं एफआईए वाले थे, वो खुफिया एजेंसी वाले थे, पुलिस वाले थे, कोई पता नहीं चल रहा कि कौन थे। उनके अहले ने बताया कि उनको आए हैं गिरफ्तार करके जो है ना वो ले गए। तो देखें दोस्तों, ये जो है ना हमारे मुल्क का जो है ना वो कानून जो है ना वो इस तरह का चल रहा है। तो देखा जाए कि आपको पता है कि इलेक्शन की डेट जो है ना वो अनाउंस हो गया। तो आप देखें कि पीटीआई को जो है ना वो मज़ीद से मज़ीद गिरफ्तारियाँ जो है ना उनकी जारी हैं। तो इसको जो है ना मज़ीद कमज़ोर किया जा रहा है। तो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट देखें कि कमज़ोर तो कर रही है, लेकिन वो इस हद तक कमज़ोर नहीं कर सके कि उनका जो वोट बैंक है वो टूट सके। तो उनका वोट बैंक जो है ना वो मज़ीद ही मज़ीद बढ़ता जा रहा है। तो बज़ाहिर आप देखें कि इमरान खान साहब जेल में है, काफ़ी सारे कारकुन जो है वो पार्टी को छोड़ गया, लेकिन वो इमरान खान साहब की मकबूलियत को जो है ना वो ख़त्म नहीं कर सके। तो इसी वजह से गिरफ्तारियाँ और साइफ़र केस का अमल भी तेज़ कर दिया गया, और काफ़ी सारे अगले जो है ना वो केसेस जो है ना बना के मराइल में पेश कर दिया गया कि अगर साइफ़र केस में उनकी जो है ना वो रिहाई होती है, सुप्रीम कोर्ट अगर रिहा करती भी है, तो उसको जो है ना नेक्स्ट केस में जो है ना 9 मई के वाक़यात में जो है ना उनको जो है ना फिर गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो ये एक अहम डेवलपमेंट थी, और मज़ीद जो है ना आगे जो है ना ऐसी न्यूज़ जो और ऐसी गिरफ्तारियाँ और ऐसी
آپ دیکھیں کہ انٹرویوز بھی آئیں گے، تو اب جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کے لیے ایسا سمجھے کہ گھیرا جو ہے نا وہ مزید جو ہے نا وہ تنگ ہو جائے گا۔ تو دوستو نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا پی ٹی آئی کی رہنما اسد کیسر جوڈیشنل لاک اپ میں رکھنے کا حکم دے دیا ہے۔ تو اسلام آباد کی پولیس نے پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر کو مقامی عدالت میں پیش کیا گیا۔ انہوں نے پولیس کو بختر بند گاڑی میں عدالت لائی اور اس موقع پر سیکورٹی کے سخت اقدامات کیے گئے تھے۔ تو دوستو یہ دیکھیں کہ اسد کیسر صاحب اور محمد علی صاحب جو تھے وہ ایسے تھے کہ جنہوں نے جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کو جو ہے نا وہ نہیں چھوڑا تھا، اور ان کے خلاف جو ہے نا وہ ابھی کاروائی جو ہے نا وہ سٹارٹ ہوگی۔ اسد کیسر صاحب کو جو ہے نا وہ کرپشن کے کیس میں ان کو جو ہے نا وہ گرفتار کر لیا گیا۔ اب ان پہ جو ہے نا وہ اب دیکھیں جیسے الیکشن کی ڈیٹ آئی ہے، اب مزید جو ہے نا وہ ایسے رہنما کو گرفتار کر لیا جائے، یا تو پھر دیکھیں ایکٹیو نہیں ہے یا پھر اس ملک سے چھوڑ کے چلے گیا، ان کو تو گرفتار نہیں کر سکتے، لیکن جو ابھی تک ہیں جنہوں نے ابھی تک پی ٹی آئی کو جو ہے نا وہ نہیں چھوڑا، تو ان کو خلاف جو ہے نا وہ مزید سخت کارروائیاں کے جو ہے نا وہ ایکشن لیا جائے گا۔ تو دوستو جو چیلنج تھا وہ کیا چیلنج ہے یہ آپ کو بتاتا ہے۔ نون لیگ نے جو ہے نا چیئرمین پی ٹی آئی کو سیاسی میدان میں مقابلے کے لیے چیلنج دے دیا۔ تو یہ پوری خبر آپ کو جو ہے نا پڑھ کے سناتے ہیں۔ جوید لطیف کا کہنا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے کیسوں کا فیصلہ سنا کر الیکشن تک سیاسی میدان میں لایا جائے، پتہ چل جائے کہ کون کتنا مقبول ہے۔ تو یہ سمجھے ایک لطیفہ ہے، تو آپ اس پہ تھوڑا سا ہنس لینا۔ تو انہوں نے کہا کہ ایک ملزم کو جیل میں 5 اسٹار ہوٹل کی لگژری لائف سے گزارا ہے، 8 کمرے دیے گئے ہیں، 10 ڈاکٹر ہیں اور اٹیچ باتھ روم ہے، لگژری فرنیچر ہے، ایکسرسائز کے لیے مشین فراہم کی گئی ہے۔ جو لطیف کا کہنا تھا کہ ملزم کو اتنی سہولت دینے کے بعد بھی پوچھا جاتا ہے کہ آپ دیسی چوزا کھائیں گے یا مٹن۔ تو سر اصل جو ہے نا وہ چیلنج ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو جو ہے نا وہ جیل میں رکھ کے 8 کمرے دے دی جائیں، وہ ایکسرسائز کے لیے مشین دے دی جائے، پھر اعلیٰ سے اعلیٰ کھانے دیے جائے۔ تو یہ چیلنج جو ہے نا وہ بالکل ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ آپ جو ہے نا اگر چیلنج بھی کرنا ہے تو سر آپ کہہ دیں، پھر اگر آپ اتنی جرات رکھتے ہیں تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے کہہ دیں، نواز شریف صاحب سے کہہ دیں، آپ جو ہے نا پھر سیاسی میدان میں ان کو لے آئیں، آپ جو ہے نا اس تھوڑا سا الیکشن تک جو ہے نا ان کو ریلیف دلوا دے، ضمانت جو ہے نا ان کی کروا دیں، پھر پتہ چل جائے گا کہ پاکستان میں اگر فیئر الیکشن ہوئے، میں ویسے کہہ نہیں سکتا کہ فیئر ہوں گے، اگر فیئر الیکشن ہوئے تو پتہ چل جائے گا کہ کون جو ہے نا وہ کتنے پانی میں۔ پی ٹی آئی جو ہے نا وہ ابھر کے باہر آتی ہے، یا نون لیگ جو آتی ہے، یا پھر پیپلز پارٹی آتی ہے۔ تو اس طرح کے چیلنجز جو ہے نا وہ کیا پتہ پی ٹی آئی جو ہے نا پھر آگے جو ہے نا پھر وہ آپ کو دے دے، پھر آپ نواز شریف صاحب کو یا پھر شہباز شریف صاحب کو جو ہے نا وہ جیل میں رکھ لے، تو پھر جو ہے نا دونوں طرف سے جو ہے نا وہ چیلنج لگایا جائے کہ کون جو ہے نا پھر کون جیتے گا، کون کتنا عرصہ جو ہے نا وہ جیل میں رہ سکتا ہے۔ یہ ایک فضول قسم کا چیلنج ہے جو کہ ایک لطیفہ ہی سمجھے آپ۔ تو دوستو اور نگران وزیر اعلیٰ کا جو ہے نا وہ آپ کو پروٹوکول دکھاتے ہیں۔ تو محسن نقوی صاحب جو ہے نا وہ ایک قبرستان گئے ہیں، تو انہوں نے جو ہے نا وہ قبرستان میں جانے کے بعد جو ہے نا پورے قبرستان میں کلین بچھوائی ہے، وہاں پہ جو ہے نا وہ پھر وہ چلے ہیں۔ تو پھر انہوں نے کہا ہے کہ پروٹوکول لینے کا شوق نہیں ہے مجھے، تو بس بطور وزیر اعلیٰ سرکاری پروٹوکول کو استعمال کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ بات کو لوجک جو ہے نا وہ سمجھ نہیں آئی۔ آپ قبرستان گئے ہیں، آپ کسی ایسی جگہ نہیں گئے کہ آپ کو جو ہے نا باقاعدہ کلین بچایا جائے۔ تو مرنا جو ہے نا وہ صاف ظاہر ہر کسی نے ہوتا ہے، تو اس وقت سے ڈرے جب آپ جو ہے نا وہ فوت ہو جائیں گے، یا ہر انسان نے مرنا ہے، تو آپ جو ہے نا وہ اس طرح کے سرکاری جو ہے نا وہ پروٹوکول استعمال کر رہے ہیں کہ آپ کلین بچھوا کے قبرستان میں جو ہے نا وہ جا رہے ہیں، کیا شوق روا رہے ہیں؟ پھر کہتے ہیں جی مجھے لینے کا شوق نہیں ہے، میں بس سرکاری پروٹوکول جو ہے نا مجھے مل جاتا ہے۔ تو اس طرح کے الفاظ جو ہے نا آپ کو زیب نہیں دیتے۔ تو پہلی بات ہے کہ آپ جو ہے نا پروٹوکول اگر آپ کو دیا جاتا ہے تو آپ انکار بھی تو کر سکتے ہیں کہ مجھے جو ہے نا ایسا پروٹوکول نہیں چاہیے۔ ویسے آپ کسی ہاسپٹل میں جاتے ہیں تو بغیر پروٹوکول کے جاتے ہیں، کسی اور جگہ جاتے ہیں تو بغیر پروٹوکول کے جاتے ہیں۔ جب آپ قبرستان گئے تو نیچے جو ہے نا وہ کلین بچائے گا، تو آپ کو جو ہے نا اس بات پہ جو ہے نا وہ شرم آنی چاہیے، آپ کیا کام کر رہے ہیں اور کہاں پہ آپ جا رہے ہیں جو آپ نیچے کلین بچھا کے جو ہے نا وہ اپنا پروٹوکول لے رہے ہیں۔ تو آپ کو جو ہے نا تھوڑی سی سینس ہونی چاہیے، اگر آپ اتنے پڑھے لکھے اور اتنے بااثر اگر انسان ہے تو آپ کو تھوڑی سی سینس ہے کہ آپ قبرستان جا رہے ہیں، وہاں پہ آپ جو ہے نا وہ پھر کلین بچھوا کے آپ پروٹوکول لے رہے ہیں۔ تو بظاہر کہ اگر کوئی لوگ آپ کے اوپر تنقید کرے تو اس سے آپ جو ہے نا بچ جائیں۔ تو دوستو لاسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ افسوسناک حادثہ ہوا ہے، میاں والی ایئر بیس پہ جو ہے نا وہ حملہ ہوا ہے، کلیئرنس آپریشن مکمل اور 9 دہشت گرد جو ہے نا وہ ہلاک ہو رہے ہیں۔ تو دیکھا جائے کہ ایک دہشت گردوں کا حملہ ہوا ہے جس میں 9 دہشت گرد جو ہے نا وہ ہلاک ہو گئے، اور کلیئرنس جو ہے نا وہ مل گیا ہے۔ تو آج جو ہے نا افسوسناک واقعہ ہوا، تو اس میں جو ہے نا وہ کافی سارے جو ہے نا وہ چیزیں جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کے جو کارکن ہیں، جو یوتھیا قوم ہے،
تو یہ دیکھیں کہ اس نے جو ہے سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ ٹرینڈ چلا دیا، ایسا بیہودہ ٹرینڈ کہ یہ آپ دیکھیں کہ وہ فوج کے خلاف ہو گیا۔ اگر آپ کی مثال کرو ملک کے ساتھ کوئی وہ اٹیک ہوتا ہے، دشمن ہوتا ہے، تو اگر آپ اتنے اب اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو گئے ہیں، اگر انہوں نے اچھا کام بھی کیا تو آپ سمجھیں کہ جو مرضی ہو جائے، بس فوج خراب ہے، یہ ہے وہ ہے، تو یہ جو ہے نا بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے۔ پھر کہتے ہیں کہ کا پی ٹی آئی کارکن ہم میں جو ہے نا وہ اس طرح کی باتیں جو ہے نا وہ سنائی جاتی ہیں۔ تو دوستو آج کا یہ ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا آپ نے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتانا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔